बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप तमाम स्टूडेंट्स जितने भी हैं, चाहे किसी भी फोरम से आप यहाँ पे इन हुए हैं, आपको मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ जो है वो स्टार्ट की हुई है खान टीचिंग से, जिसमें आज मैं आप तमाम देखने वाले व्यूवर्स को बताने जा रहा हूँ डाटा एंट्री के बारे में कि डाटा एंट्री जो ऑनलाइन जॉब्स होती हैं उनसे आप कैसे अर्निंग कर सकते हैं। डाटा एंटर करना होता है, इसमें कोई इतना ये नहीं होता कि आपको डाटा ज़बानी लिखना होता है, आपको ज़बानी कलामी बता दिया जाता है, बल्कि आपको डाटा जो होता है वो मुख्तलिफ जो कंपनीज़ होती हैं, मुख्तलिफ जो वेबसाइट्स होती हैं जहाँ पे ऑनलाइन अर्निंग हो रही होती है, वो वेबसाइट्स आपको जो है वो मुख्तलिफ जो ओनर्स होते हैं, जो वहाँ पे काम करने वाले प्रोफेशनल्स लोग बैठे होते हैं, वो अपने टाइम सेविंग के लिए अपना जो डाटा होता है वो आगे प्रोवाइड करते हैं तमाम व्यूवर्स को कि उनमें से कोई अगर इंटरेस्ट ले रहा है तो उसको डाटा दिया जाए और वो टाइप करके डाटा एंट्री करके तो हमें दे, तो हम उसको जो है वो उसकी पेमेंट देंगे जो उसने अपना हक अदा किया। तो डाटा एंट्री के हवाले से मुकम्मल तौर पर मैं पूरी डिटेल से आपको समझाऊंगा। सिर्फ और सिर्फ मैं ये सीरीज़ चला रहा हूँ ताकि स्टूडेंट्स को इस इकनॉमिकली क्राइसिस के अंदर बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। इंशाल्लाह आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो आप तमाम देखने वाले व्यूवर्स से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, और मैं आपको पूरी डिटेल से समझाऊंगा कंप्यूटर की, लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। तो उससे पहले थोड़े से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जो आपको बताने होते हैं कि डाटा एंट्री के लिए आपको पर पेजेस भी पेमेंट की जाती है, पर आवर भी की जाती है, आधे घंटे की भी की जाती है, 15, जितना आप काम करेंगे उस हिसाब से आपको आपकी पेमेंट मिलेगी डाटा एंट्री की। तो आप तमाम देखने वाले व्यूअर्स को मैं अभी मुख्तलिफ साथ साथ जो है क्लिक्स दिखाऊंगा कि जहाँ पे जो है मुख्तलिफ लोग भी अर्निंग कर रहे हैं डाटा एंट्री से, कहाँ से अर्निंग कर रहे हैं। तो आप खान टीचिंग के साथ टच रहें, सब्सक्राइब कर ले अगर नहीं किया हुआ, और साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले। तो अभी आप तमाम देखने वाले व्यूअर्स को लेकर चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर, वहाँ पे देखते हैं कि डाटा एंट्री के हवाले से कौन सी इंपॉर्टेंट आप तमाम स्टूडेंट्स के लिए फ़ायदेमंद वीडियो अपलोड होने जा रही है। चलते हैं आज की इंपॉर्टेंट अपडेट। तो डियर व्यूअर्स, हम आ चुके हैं गूगल के ऊपर। यहाँ पे आपने सिंपली लिखना है डाटा एंट्री ऑनलाइन। यहाँ पे जो है डाटा एंट्री ऑनलाइन वेबसाइट्स, पहले ये लिखेंगे, फिर उसके बाद किस पे जाना है मैं सारी डिटेल समझाता हूँ, पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे आपने नीचे आ जाना है। नीचे आना है तो यहाँ पे आप तमाम देखने वाले व्यूवर्स को बता चलो कि यहाँ पे आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है वो बताया जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है 17 बेस्ट एंट्री जॉब साइट्स इन 2021। ये 21 के अंदर लॉन्च की गई है और मुख्तलिफ जॉब साइट्स हैं जहाँ पे आपको बहुत ही अच्छी अर्निंग जो है हैंडसम आप अर्निंग कर सकते हैं। और यहाँ पे देखें ये लिखा हुआ है अर्न ऑनलाइन गाइस, यानी आप यहाँ से जो है वो अर्न कर सकते हैं ऑनलाइन गाइस। किस तरह अर्निंग करनी है ये देखें, आप तमाम देखने वाले व्यूवर्स के लिए मैं पूरी की पूरी डिटेल समझाऊंगा। देखें यहाँ पे जो है ये चीज़ जो लिखी हुई है अर्न अप टू, यहाँ पे सारा लिखा हुआ है कि 4 की पावर 2 4 मल्टीप्लाई 8, इसको आप करें तो यहाँ पे आप इसको सॉल्व करें ना, ये लिखा हुआ है USD पर वीक एज अ मैथ एक्सपर्ट। अगर आप मैथ के एक्सपर्ट हैं तो आप इतना जो है वो ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। ये देखें फोटो मैथ लिखा हुआ है, ये फोटो मैथ की जो है ना ये एक इम्पोर्टेंट साइट है, और भी सारे व्यूवर्स के लिए है। पूरी वीडियो को देखिएगा। फिर उसके बाद है यहाँ पे आपका लिखा हुआ है कि अर्न USD $300 प्लस पर वीक। आप जो है 300 से ज़्यादा जो है एक वीक के अंदर आप अर्न कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखें ये लिखा हुआ है 17 बेस्ट डाटा एंट्री जॉब साइट्स इन 2021 विदाउट इन्वेस्टमेंट किए बगैर जो है ये 2021 में साइट्स लॉन्च की गई थी। अभी भी 2022-23 ऑनवर्ड जो है ये चल रही हैं। तो आपको मैंने ज़रूरी समझा बता रहा हूँ, पूरी वीडियो को देखिएगा किस तरह आपने काम करना है। ये देखें ये डाटा एंट्री जो है वो किया जा रहा है। अब यहाँ पे देखें कि आप जो है ये लिखा हुआ है कि आर यू लुकिंग डाटा एंट्री साइट्स, इनफैक्ट डाटा एंट्री इज़ द मोस्ट सर्च जॉब ऑनलाइन टू वर्क फ्राम होम। घर बैठे जो है आप सर्च करके आप अच्छे खासे जो है सब मनी जनरेट कर सकते हैं। बट द रियल चैलेंजेस अबाउट डाटा एंट्री जॉब इज़ फाइंडिंग द राइट प्लेस वर्क। राइट प्लेस जो है वो आपको ढूंढना बहुत मुश्किल है। तो अभी हम राइट प्लेस जो है वो देखेंगे। इसमें सबसे पहले देखें कि 17 बेस्ट एंट्री जॉब डाटा साइट्स जो है उसमें अटेंशन की ज़रूरत है कि पहली जो 12 साइट्स आपको डाटा एंट्री साइट बताऊँगा वो इसमें
انٹرنیشنل ممبرز لائک کرتے ہیں، جیسا کہ آپ آؤٹ سائڈ دا یو ایس رہ رہے ہیں، جیسے انڈیا، فلپائنز، یورپ کے اندر رہ رہے ہیں، تو یہ ورک جو ہے وہ کرتی ہیں سائٹس. باقی جو 5 سائٹس ہوں گی وہ یو ایس اونلی کے لیے ہیں، یعنی جو امریکن سٹیزن ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، ان کے لیے ہیں. اب یہاں پہ سب سے پہلے جو ایک امپورٹنٹ سائٹ ہے وہ ہے ریو. ریو جو ہے یہ پاپولر ڈیٹا انٹری سائٹ ہے. اس کے اندر آپ ایگزیکٹ جو ہے وہ اپنا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، ٹرانسکرپشن، کیپشننگ ٹائپس آف جابس ہے فرام دس سائٹ یہ کر سکتے ہیں. اس میں یہاں پہ جو ہے ایک جو چیز آپ کو سمجھانی ہے، رائٹ ان دا بگننگ یو نیڈ ٹو کمپلیٹ دا کوالیفائڈ ٹاسک. آپ کو ٹاسک جو ہے وہ دیے جاتے ہیں، ان کو آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے. اس کے بعد جو ہے یہ آپ اس سائٹ کے اوپر آ سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں آپ کتنا ارن کر سکتے ہیں. ریو جو ہوتا ہے اس میں بیسڈ آن آڈیو منٹس ہوتے ہیں. یہ آپ جو ہے ارن کر سکتے ہیں بٹوین $0.35 ٹو $0.75 پر آڈیو منٹ. اگر ایک آڈیو منٹ ہوگی تو اس کی آپ کو 0.35 سے لے کر $0.75 تک پر آڈیو کے اندر آپ کو یہ ملے گا. اس کے بعد جب آپ کمپلیٹ کرتے ہیں 60 منٹ کی ٹرانسکرپشن تو آپ کو نیکسٹ لیول پہ پروموٹ کر دیا جائے گا. ساری ڈیٹیل آپ کو سمجھاتا ہوں. اس کا یو کین ورک آن دس سائٹ ویئر ایور یو وانٹ. آپ کہیں پہ بھی جو ہے کبھی بھی آپ اس سائٹ پہ کام کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ اگر آپ اپلائی کرنا ہے تو جب یہ میں نے جیسے اوپن کیا اس طرح اوپن کر کے آپ یہاں سے جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ادھر سے اپلائی کرنا ہے. اس کے بعد آگے آ جاتا ہے ٹرانسکرائبنگ. یہ ٹرانسکرائبنگ جو ہے اس یہ ایک پاپولر ڈیٹا انٹری سائٹ ہے. اس کے اندر بہت ساری جابس جو ہیں وہ آفر کی جاتی ہیں، اور یہاں پہ آپ کو پریویس ایکسپیرینس جو ہے وہ اس کی ضرورت نہیں ہوتی. اونلی ریکوائرمنٹس کروم براؤزر سے چاہیے ہوتا ہے، اور پے پال کا اکاؤنٹ ہونا بہت ضروری ہے. اس کے لیے اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ آپ جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اس کی جو ہے سائٹ کے اوپر آ کے جس طرح میں آیا ہوں اسی طرح آپ نے بھی آنا ہے. پہلے سمجھ لیں ساری چیزیں، آپ کو سمجھاتا ہوں. پھر جو ہے آگے آ جاتا ہے اسکائبی بھی جو ہے پاپولر ایک سائٹ ہے جہاں سے آپ انٹرنیشنل ممبرز جو ہوتے ہیں وہ اس میں کام کر رہے ہوتے ہیں، اور آپ بھی اسی میں انٹرنیشنل ممبرز ہیں کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ آفر کرتی ہے $2 سے $25 تک، یعنی $2 to $25 پر آڈیو آر. 1 گھنٹے کے اندر آپ اتنا کما سکتے ہیں. بہت ہی اچھی جو ہے وہ سائٹ ہے. اس کے لیے اپلائی کرنے کے لیے جو ہے یہاں پہ اپلائی کر دیا ہوا ہے، آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. پھر آگے ہے گو ٹرانسکرپٹ. یہ ایک UK بیسڈ کمپنی ہے، ہائر کرتی ہے ٹرانسکرپشنلز آل اراؤنڈ دا گلوب. ٹھیک ہے، اس کے اندر بھی آپ کام کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو پر آڈیو 60 سینٹس ملتے ہیں. آپ منی جو ہے وہ جنریٹ کر سکتے ہیں. جو اس کے لیے اپلائی کرنا ہے سائن اپ کریں. یہاں سے جو ہے آپ اس کی سائن اپ کی پوزیشن پہ آ جاتے ہیں. فائیور بہت ہی امپورٹنٹ ڈیٹا انٹری سائٹ ہے، ویری ویری امپورٹنٹ. اس کے اوپر زیادہ کام ہو رہا ہے. تو اس کے لیے جو ہے آپ کو یہ دیکھیں، ڈو ناٹ جسٹ ڈریم، فری لانسنگ سروسز ہیں. فائیور جو ہے ایک بہت اچھی پلیس ہے جہاں سے آل ٹائپس آف ڈیٹا انٹری جابس جو ہے وہ آپ کو ملتا ہے. یو کین آفر آلموسٹ آل ٹائپس آف ڈیٹا انٹری ایکٹیویٹیز فار $5 اینڈ مور. $5 سے لے کر آپ 200 آگے تک بھی ارن کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ جو ہے you need to create a job profile mentioning all the different data entry you can do. Once you prospect and finds your offers appealing, they will contact you offer a job. یعنی آپ جب اپنی پروفائل بنا دیتے ہیں، ڈیٹیل دے دیتے ہیں، تو اس کے بعد خود سے ہی آپ کے ساتھ جو ہے وہ کانٹیکٹ کرتے ہیں. تو آپ اس کی سائن اپ ہوں گے. پہلے فائیور کا اکاؤنٹ بنائیں، اس طرح آپ فائیور کے اکاؤنٹ پہ بھی جا سکتے ہیں. تو اس کے بعد نیکسٹ جو ہے وہ ہے موٹرک جو ہے یہ کراؤڈ سورسنگ سائٹ ہے امیزون کی. یہاں بھی آپ بہت زیادہ اٹریکٹیو جابس جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. آل اوور دا ورلڈ بیسٹ پلیس ہے. فائنڈنگ دا جابس ہے، ریسرچ ڈیٹا انٹری جابس ہے، ٹرانسکرپشن جابس ہیں. اس کے بعد فارم فلنگ جابس آپ کو یہاں سے آفر ہوتی ہیں. یہ ساری چیزیں آپ یہاں سے جو ہے کر سکتے ہیں. آپ بہت سارے ٹاسک ملتے ہیں امیزون کے اندر، آپ کو لسٹیں پرووائڈ کی جاتی ہیں. تو اس کا خوشگوار ایک اچھا ایکسپیرینس ہے. آپ بھی اس ایکسپیرینس سے فائدہ ضرور اٹھائیے گا. اس کے بعد یہاں پہ جو ہے آپ کو ایک چیز جو یہاں پہ یاد کرنے والی ہے، سمجھنے والی ہے، اور دوسری ہے اپ ورک. ٹھیک ہے، اپ ورک جو ہے یہ بہت ہی ورلڈ بیسٹ فری لانسنگ پلیٹ فارم ہے. یہاں پہ آپ ایکٹیو جابس، امپلائز جاب سیکشن یہاں پہ ڈھونڈ سکتے ہیں. یہ سملر جو ہے وہ فائیور کی طرح ہی کام کرتا ہے. آپ کو پروفائل بنانی ہوتی ہے، آپ کو نمبر آف ٹاسک جو ہے وہ دیے جاتے ہیں. تو اس سے آپ جو ہے وہ $300 پر ویک بھی ارن کر سکتے ہیں. تو اس کا میں تھوڑا سا جو ہے آپ کو یہاں پہ بتا دیتا ہوں کہ کس طرح آپ نے کرنا ہے. یہاں پہ اس کو سائن اپ کرتے ہیں. اپ ورک کا جو سارا کام ہے وہ آ جائے گا. آپ نے ورک کیسے کرنا ہے، یہاں پہ مختلف جو ہے آپ کو رولز دیے جائیں گے کہ آپ نے ان رولز کو فالو کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ دیکھیں کہ آپ کام کون کون سے کر سکتے ہیں. براؤز ٹیلنٹ بائی کیٹیگری ہے. اس کے بعد ڈیولپمنٹ ہے اینڈ IT سیکٹرز کا اس کے اندر آ جاتا
جاتا ہے. یہ والے تینوں جو ہے یہاں پہ کام آپ کو کرنے پڑتے ہیں. اس کے بعد آگے نیکسٹ جو ہے اس کے اندر ڈیزائن اینڈ کریٹیو اسکلز آنی چاہیے. سیلز مارکیٹنگ کے بارے میں ہے. تو یہ مختلف جو اس کے اندر ہے آپ کام جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ رائٹنگ اور ٹرانسلیشن کے حوالے سے بھی اس کے اندر آپ کام کر سکتے ہیں. ایڈمن کسٹمر سپورٹ ہے وہ بھی آپ کو اس میں ملتی ہے. مختلف جو ہیں اس کے اندر آپ پاپولر پوسٹ جابس یہاں پہ جو ہے آپ اپنا پوسٹ کر سکتے ہیں. براؤز اینڈ بائی پروجیکٹس جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. لیٹ اس ہیلپ ٹو فائنڈ دا رائٹ ٹیلنٹ آپ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں. تو بہت زیادہ یہ کام ہے, کوالٹی ہونی چاہیے, سیف اینڈ سیکیور کام ہے. آپ کی 24/7 جو ہے آپ کو سپورٹ ملے گی. تو آپ اپ ورک کی ویب سائٹ کے اوپر جا کر جو ہے اپنے سائٹ بنائیں, اس کی سائن اپ ہوں, اپنی پروفائل اپلوڈ کریں. تو انشاءاللہ جو ہے یہاں سے آپ کو بہت زیادہ اپرچونیٹیز ملیں گی. تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ ویب سائٹس 5 ویب سائٹس میں نے بتائی ہیں. یہاں سے آپ کو انشاءاللہ جو ہے وہ ملینز آف ڈالرز جو ہے وہ ارن کر سکتے ہیں. 50% فاسٹر جو ہے وہ یہ پروجیکٹ اپنا لانچ ہوتے ہیں. یہاں پہ آپ کو ارننگ ہوتی ہے. تو لازمی طور پر اس کو آپ فوراً جوائن کریں. انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. خان ٹیچنگ کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ جو بیل نوٹیفیکیشن ہے اس کو ضرور آن کریں. تھینک یو ویری مچ.